بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل گلیکسی فیشن. کیسی ہیں میرے پیاری سے یوٹیوب فیملی؟ امید کرتی ہوں سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے. ویلکم کرتی ہوں میں آپ کو ایک اور نئی زبردست ویڈیو میں. آج کی ویڈیو میں میں لے کر آئی ہوں آپ کے لیے بہت ہی پیارے امیزنگ ٹرینڈی برائڈل ڈریسز کے ڈیزائن. امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئے گی. آج کل ویڈنگ کا سیزن ان ہے تو اس حساب سے برائڈل کے لیے بہت ہی پیارے ریڈ کلر کے ڈریسز آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں. خوبصورت حسین ترین کلیکشن. امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئے گی. اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں شیئر کریں, اور اگر آپ ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں, اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو ضرور پریس کر دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو سب سے پہلے مل جائے. آپ نے ویڈیو کو پورا دیکھنا ہے, ویڈیو کو اسکپ ہرگز نہیں کرنا تاکہ کوئی بھی ڈیزائن آپ سے اسکپ نہ ہو. بہت ہی پیاری اور ڈیسنٹ سی کلیکشن آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں. مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا آپ کو کیسی لگی میری آج کی ویڈیو, آپ کو کون سا ڈیزائن سب سے زیادہ اچھا لگا. تو چلیے گائز, ہم ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. انجوائے دا ویڈیو.